अपने आप को तरक्की दीजिए। आप 20 साल के एक नौजवान से किसी मामले पर गुफ्तगू करते हैं। इसका असलूब कलाम और सोचने का एक ख़ास अंदाज़ आपको मुतासिर करता है। चंद साल बाद दोबारा आपको इसकी बातचीत होती है। आप इसकी उम्र 30 साल है। आप नोट करते हैं कि इसकी सलाहियतें आज भी वही हैं जो 10 साल कबल थीं। इस तवील अरसे के दौरान इसकी लियाकत में रत्ती भर इजाफा और तरक्की बढ़ोतरी नहीं आई। जबकि बाज़ दीगर अफराद के साथ आप बैठते और इनकी गुफ्तगू सुनते हैं तो महसूस होता है कि वो अपनी ज़िंदगी से फ़ायदा उठा रहे हैं। इनके तौर तरीकों, तर्ज़े तकल्लुम और गौर-व-फ़िक्र के ज़ावियों में नित नई तब्दीलियाँ आ रही हैं और वो एक तसलसल से अपनी महारतों को तरक्की देने में मसरूफ़ हैं। ज़िंदगी का कोई लम्हा ऐसा नहीं गुज़रता जिसमें इन्होंने अपने आप में कोई मुस्बत तब्दीली पैदा करने की कोशिश की हो या इसकी ख्वाहिशमंद ना रहे हों। अगर आप इस सिलसिले में लोगों को अक़साम जानना चाहें तो आइए हम इनके अहवाल और इनकी तरजीहात का सरसरी जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले हम टीवी चैनल्स की तरफ आते हैं। कुछ लोगों की नज़र ऐसे टीवी चैनल्स पर रहती है जो इनके आम मालूमात बढ़ाने और ज़हानत को तरक्की देने में मुआवन साबित होते हैं। ऐसे अफराद मुख्तलिफ चैनल्स पर पेश किए जाने वाले संजीदा नौइयत के इंटरव्यूज़ देखना पसंद करते हैं। इन इंटरव्यू के ज़रिए से वो ना सिर्फ दो-ब-दो गुफ्तगू और ज़बान फ़हम अदराक के मुख्तलिफ पहलुओं के मतल्लक़ मालूमात हासिल करते हैं बल्कि हाज़िर जवाबी और दूसरों को अपनी बात का कायल करने के मतल्लक़ बेशतर उम्दा और मियारी तरीकों से भी वाक़फ़ियत हासिल करते हैं। टीवी के नाज़रीन की एक किस्म वो है जो कोई जज़्बाती ड्रामा, मोहब्बत की कहानी पर मबनी सीरियल, डरावनी, तख़लीयाती, फ़र्ज़ी या अफ़सानी किरदारों पर मुश्तमिल कोई फ़िल्म नहीं छोड़ते। अब आइए मज़कूरा वाला हर दो किस्म के अफराद का 5 या 10 साल बाद तज्ज़िया करते हैं कि इनमें से कौन अपनी महारतों को ज़्यादा तरक्की दे पाया है। लोगों से मामलात तय करने और इन्हें अपने नुक्ता नज़र का कायल करने में कौन माहिर हुआ है और मालूमात की वुसअत और हमजहती के मैदान में किसने अपना झंडा गाड़ा है। नताइज पर अगर गौर करें, ये बात बिला खौफ तरदीद कही जा सकती है कि पहली किस्म के अफराद ही ये एजाज़ हासिल करने में कामयाब होते हैं। इन कामयाब अफराद के अंदाज़े गुफ्तगू को आप पहले से मुख्तलिफ और बेहतर पाएंगे। वो आपसे अपने नुक्ता नज़र के हक़ में शरई नसूस और रियाज़ी के दलाइल के अलावा दीगर समाजी और माशरती हक़ाइक़ बयान करते नज़र आएंगे, जबकि दूसरी तरफ किस्म के लोग दौरान गुफ्तगू बार बार और बजा बजा अदाकारों और गुलकारों के बयानात के हवाले देंगे। वो आपको ड्रामों और फिल्मों के किस्से सुनाएंगे। इन्हीं में से एक साहब ने अपनी गुफ्तगू के दौरान दलील देते हुए कह डाला और अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ मेरे बंदो, कोशिश कर, मैं भी तेरे हमरा तगो-दो करूँगी। हमने तवज्जो दिलाई कि ये कुरान की आयत नहीं तो इनका रंग फ़क हो गया। उन्होंने खामोश रहने में आफियत जानी। फिर मैंने इनकी बयान करदा इबारत पर गौर किया तो एक मारूफ ज़रब-मिसल निकली।
جو شاید ٹی وی ڈرامہ دیکھتے ہوئے کسی وقت ان کے ذہن سے چپک گئی تھی، جسے انہوں نے گفتگو کی روانی میں اگل دیا۔ کسی نے سچ ہی کہا تھا کہ برتن میں جو تھا وہی ٹپکا۔ اب ذرا ادھر آئیے، اخبارات اور جرائد اور رسائل کے کتنے قاری ہیں جو ایسی نفع بخش معلومات حاصل کرنے اور مفید خبریں مطالعہ کرنے کا اہتمام کرتے ہیں، جو روح انسانی کی ترقی، صلاحیتوں کی نشوونما اور علوم و معارف میں اضافے کا باعث بنتے ہیں، اور ایسے قارئین کا تو کوئی شمار ہی نہیں جن کی نظر کھیل شوبز کے صفحات سے آگے نہیں بڑھتی۔ نوبت یہاں تک آ پہنچی ہے کہ اخبارات و جرائد کھیل اور شوبز کے رنگا رنگ صفحات کی تعداد بڑھانے، انہیں مزید دلچسپ بنانے میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی حال ہماری مجلسوں اور ہمارے گھر میں فارغ اوقات کا ہے۔ چنانچہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوہسار کی بلندی اور براجمان ہوں اور دامنِ کوہ میں نہ بیٹھے رہیں، تو مہارتیں جہاں سے اور جیسے بھی ملیں انہیں حاصل کر کے اپنانے کی کوشش کریں۔ عبداللہ ایک پرجوش آدمی ہے، تاہم اس میں بعض صلاحیتوں کی کمی ہے۔ ایک دن وہ ظہر کی نماز کے لیے گھر سے مسجد کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں ایک آدمی کھجور کے درخت پر ایپرن پہنے چڑھا ہوا تھا۔ وہ کھجوروں کی کاٹ چھانٹ کر رہا تھا۔ عبداللہ نے یہ منظر دیکھا تو اسے حیرانی ہوئی کہ اس آدمی کو نماز کا ذرا خیال نہیں، گویا نہ اس نے اذان سنی اور نہ اسے اقامت کا انتظار ہے۔ اس نے مارے غصے کے بلند آواز سے پکارا، نیچے اتر کر نماز پڑھو۔ آدمی نے سرمہری سے جواب دیا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ عبداللہ نے پرجوش سے دوبارہ آواز دی، نیچے اتر گدھے، جلدی کر نماز پڑھ۔ آدمی درخت پر ہی چلایا، کیا کہا، میں گدھا؟ پھر اس نے درخت کی ایک موٹی شاخ توڑی اور اترنے لگا تاکہ ٹہنی مار کر عبداللہ کا سر کھول دے۔ عبداللہ نے اس اندیشے کے پیش نظر وہ اسے پہچان لے کر اپنا چہرہ سر پر اوڑھے رومال سے چھپایا اور دم دبا کے مسجد کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ وہ آدمی سخت غصے کی حالت میں کھجور سے اترا اور گھر چلا گیا۔ وہاں اس نے نماز ادا کی اور قدرے آرام کیا، پھر اپنا کام مکمل کرنے کے لیے گھر سے نکلا اور دوبارہ درخت پر چڑھ کر اس کی کاٹ چھانٹ میں مصروف ہو گیا۔ عصر کی نماز کا وقت ہوا تو عبداللہ معمول کے مطابق مسجد کی طرف روانہ ہوا۔ کیا دیکھتا ہے، راستے میں پھر وہی آدمی کھجور کے درخت پر چڑھا اپنے کام میں مشغول ہے۔ اس پر عبداللہ نے اپنا انداز بدلا اور پکارا، السلام علیکم، کیسے مزاج ہیں؟ آدمی نے جواب دیا، اللہ کا شکر ہے خیریت سے ہوں۔ عبداللہ نے پوچھا، اللہ آپ کو خوش رکھے، اس سال پھل کیسا ہوا؟ اس نے کہا، اللہ کا شکر ہے۔ عبداللہ بولا، اللہ کو آپ کو مزید توفیق دے، آپ کے رزق میں اضافہ کرے اور اپنے گھر والوں کے لیے آپ جو محنت و مشقت کر رہے ہیں اس کے اجر سے آپ کو محروم نہ رکھے۔ یہ دعائیہ کلمات سن کر وہ آدمی بڑا خوش ہوا۔ اس نے آمین کہی اور عبداللہ کا شکریہ ادا کیا۔ اس پر عبداللہ نے کہا، شاید آپ بہت مصروف ہیں اس لیے آپ کو عصر کی اذان سنائی نہیں دی۔ عصر کی اذان ہو چکی ہے اور جماعت کھڑی ہونے کو ہے۔ اگر آپ نیچے اتریں اور تھوڑا آرام کرنے کے بعد باجماعت نماز ادا کریں، پھر نماز کے بعد بقیہ کام پورا کر لیں تو بہت اچھا ہو۔ اللہ آپ کی صحت کی حفاظت کرے۔ آدمی نے کہا، کیوں نہیں، انشاءاللہ۔ وہ تحمل سے اترنے لگا، پھر عبداللہ کی طرف بڑھا، نہایت گرم جوشی کے ساتھ اس کے ہاتھ ملایا، خوش اخلاقی سے
پیش آنے پر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ظہر کے وقت یہاں سے ایک آدمی گزرا تھا، اس نے بہت بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا تھا، کاش مجھے مل جائے تو میں اسے بتاؤں کہ گدھا کون ہے۔ یاد رکھیں کہ لوگوں کے لیے آپ جیسا طرز عمل اختیار کریں گے، اسی کی بنیاد پر لوگ آپ کے لیے اپنا برتاؤ کا تعین کریں گے۔ اس لیے اپنے آپ کو مزید سے مزید ترقی دیں، اپنے آپ کی صلاحیتوں کو بڑھائیں تاکہ آپ ایک بہترین انسان اور ایک بہترین سی زندگی گزار سکیں۔ السلام علیکم۔